بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, پاک ویدر میٹ میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. پاک ویدر میٹ کے ساتھ میں فرحان. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکون کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے. تو چلتے آج پاکستان کے ویدر اپڈیٹ کی جانب. ناظرین, موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق سب سے پہلے آج ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ پاکستان میں بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی. اس دوران اس سلسلے سے کہاں کہاں اچھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے, تفصیل کے ساتھ اس رپورٹ پر ایک نظر. تازہ ترین صورتحال کے مطابق مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا سلسلہ ملک میں دسمبر کے دوسرے ہفتے سے ایران اور بلوچستان کے سرحدی علاقوں سے داخل ہونے کا امکان, جس کی وجہ سے ملک کے مختلف شہروں میں اچھی بارشیں متوقع ہیں. مزید تفصیلات کے مطابق سب سے پہلے بلوچستان کی بات کریں تو اس سلسلے سے صوبے کے تمام اضلاع میں اچھی بارشوں کا امکان, جس میں خصوصاً کوئٹیا, چمن, کلات, زیارت, ذوب, بارخان, ارنائی, قلعہ سیفلہ, قلعہ عبداللہ, نوشنکی, آوران, سیپی, خسدار, تربت, پنجگور, مکران, لسبیلا, جعفر آباد, ڈیرہ بگٹی, نصیر آباد اور دیگر کئی اضلاع میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش تو کہیں یالا باری. اس دوران پہاڑی حصوں میں ہلکی برف باری بھی متوقع ہے. تاہم صوبہ سندھ کی بات کریں تو اس سلسلے سے کراچی سمیت کچھ اضلاع میں ہلکی سی درمیانی بارشوں کا امکان, جس میں خصوصاً سکھر, لاتکونہ, مونجو, داڑو, پنواکل, کشمور, جیکوبا, نیشور و فیروز, خیرپور, گمبٹ, پنواکل, گوٹکی, کندکوٹ, شکارپور, دادو, میہڑ, وائی پاندی, قاضی احمد, شیخ بے نظیر آباد, سکرن, حالہ, سن, مانجن, سیون شریف اور دیگر کئی اضلاع اس دوران کراچی, حیدرآباد, میرپور خاص, تھر پارکر, ٹھٹا, بدین, نگر پارکر, اسلام کوٹ, عمر کوٹ اور دیگر کئی شہروں میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی بوندا باندی تو کہیں ہلکی بارش متوقع ہے. اس دوران پنجاب کی بات کی جائے تو اس سلسلے سے صوبے کے تمام اضلاع میں اچھی بارش اور برف باری کا امکان, جس میں خصوصاً اسلام آباد, لاہور, راولپنڈی, مری, گجرانوالا, سرگودا, گجرات, منگلا, چکوال, سیالکوٹ, قصور, اٹک, جنگ, میاں والی, حافظ آباد, شیخاپورہ, فیصل آباد, ملتان, میاں والی, بکھر, لیا, ڈی جی خان اور دیگر کئی اضلاع میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش تو کہیں گیالہ باری. اس دوران مری اور گرد و نامی ہلکی برف باری بھی پڑنے کا امکان ہے. لیکن خیبر پختونخوا کی بات کریں تو اس سلسلے سے وہاں بھی اچھی بارش اور پہاڑوں پر برف باری پڑنے کا امکان, جس میں خصوصاً پشاور, کوہاٹ, مردان, ایبٹ آباد, ہری پور, مانسہرا, چارسدا, سوات, چترال, ناران, کاغان, مالاکنڈ, ہزارہ, انزا, دیر, لوور دیر, دیر بالا, مالم جبا, بنو, پارا چنار, دروش, کاکول, ڈی آئی خان اور لکی مروت میں تیز ہواؤں, آندھی اور گرج چمک کے ساتھ کہیں موسلادھار بارش, کہیں یالا باری. اس دوران پہاڑی حصوں میں شدید برف باری پڑنے کا بھی امکان ہے. اس دوران گلگت بلتستان اور کشمیر کی بات کریں تو اس سلسلے سے دونوں وادیوں میں اچھی بارش اور برف باری پڑنے کا امکان, اس میں خصوصاً مظفرآباد, میرپور, گڑی توپٹا, استور, اسکردو اور گلگت میں بارش اور پہاڑوں پر شدید برف باری بھی متوقع ہے. ناظرین, یاد رہے یہ سلسلہ ملک میں دسمبر کے دوسرے ہفتے سے باقاعدہ ملک میں اثر انداز ہونے کا امکان ہے. انشاءاللہ اس کی مزید اپڈیٹس ہم آپ کو کل سے پیش کریں گے. اب پورے ملک میں موسم کی کیا صورتحال ہے, اس رپورٹ پر ایک نظر. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد, جبکہ شمالی علاقوں میں شدید سرد رہا. آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم سرد ترین مقامات کی ٹیمپریچرز کچھ اس طرح رہے. استورہ, جہاں کا درجہ حرارت سب سے زیادہ -9 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا, جبکہ گوپس اور اسکردو میں -7 سینٹی گریڈ, کالم, بنگروٹ, گلگت, اونزا میں -5, کلات میں -3, دیر, پارا چنار اور راولا کوٹ میں -2 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ناظرین, یہ تھی کچھ آج کی موسم کے حوالے سے رپورٹ. اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے. لائٹنگ, تھنڈر اسٹارم, بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کے اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. تو مجھے دیجیے اجازت, کل تک کے لیے اللہ حافظ.